आदाब नाजरीन, आप तमाम का खैर मकदम है SBR न्यूज़ 1 में। चलिए आज की ताज़ा तरीन खबरों पर नजर डालते हैं। रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। हाज़रीन किराम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का फ़ज़ल व करम है कि उसने इमसाल भी हमको ईदुल अज़हा मनाने और उसमें अल्लाह के नाम से क़ुरबानी करने जानवरों की और उनका खून बहाने अल्लाह के नाम से हमको तौफ़ीक़ अता फ़रमाई। उसका इंतहाई फ़ज़ल व करम और एहसान है, वरना कितने लोग गुज़िश्ता साल भी और इमसाल भी इस दुनिया से चल बसे, लेकिन अल्लाह का फ़ज़ल व करम कि उसने हमको सेहत व आफ़ियत से नवाज़ा और ईदुल अज़हा जैसी अज़ीम ईद हमको नसीब फ़रमाई। इस ईदुल अज़हा में अल्लाह के नाम से जानवर का खून बहाना ये इबादत है। हदीसों में इसकी बड़ी फ़जीलत है कि जानवर का खून ज़मीन पर गिरने से पहले क़ुरबानी करने वाले के गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं, लेकिन शर्त यह है कि जानवर की क़ुरबानी के वक्त आदमी अपनी नीयत को साफ़ रखे, नामो नमूद और दिखावा का जज्बा न होने पाए। इसलिए कि अल्लाह ने फरमाया लन यनालल्लाहु लुहूमुहा वला दिमाउहा वलाकिन यनालुहु तक़वा मिनकुम। जानवर का न खून खुदा के पास पहुँचता है और न उसका गोश्त, बल्कि अल्लाह के पास क़ुरबानी देने वाले का तक़वा और उसका इखलास और इसकी हुस्न नीयत पहुँचती है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके इखलास को देखते हैं। इसलिए जानवर की क़ुरबानी करने वालों को चाहिए कि अल्लाह की रज़ामंदी, अल्लाह के हुक्म की तामील, हज़रत सय्यिदुना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत को ताज़ा करना और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े पर अमल करना, ये हमारा मकसद हो और इसके अलावा और कोई नुमाइश का जज्बा न होने पाए। चूँकि हुकूमत की जानिब से ये कानून नाफिज किया गया है और इस सख्ती से कहा गया है कि ईद की नमाज मैदानों में नहीं पढ़ी जाएगी और न ही चौराहों में और न ही ईदगाहों में। इसलिए मस्जिदों में ईद की नमाज़ पढ़ी जाएगी। मस्जिदों में आए ईद की नमाज के लिए पूरी तरह मुकम्मल उन सुन्नतों और मुस्तहब्बात की रियायत करते हुए, जैसा कि फरमाया गया है, उम्दा कपड़े पहनकर वहाँ इतर लगाकर मस्जिद में हाज़िर हों और मास्क पहन कर जाएं और पूरी सफाई पाकी के साथ डिस्टेंस, समाजी फासले को बाकी रखते हुए वहाँ नमाज़ पढ़ें और नमाज़ों के बाद जो क़ुरबानी दी जाती है उस क़ुरबानी में पाकी सफाई का लिहाज रखा जाए। ख़ुसूसी तौर पर जानवर का खून रास्तों में बहने न पाए और
جانور کی گندگی راستوں میں نہ ڈالیں، بلکہ بہت ہی زیادہ احتیاط برتی جائے۔ جانور کی گندگی اگر ہم راستوں میں ڈالتے ہیں اور اس کا خون راستوں میں بہاتے ہیں تو اس کی وجہ سے لوگوں کو ایذا پہنچتی ہے، اور ایذا رسانی یہ اسلام کے اندر بہت ہی زیادہ ناپسندیدہ ہے۔ اللہ رب العزت اس کو بہت ناپسند فرماتے ہیں۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنی حدیثوں میں اس کو سختی سے منع فرمایا۔ اور ایک بات ضروری یہ ہے کہ مشترکہ قربانی ہو یا انفرادی قربانی ہو، اس میں بھی لوگ احتیاط برتیں۔ گائے کی قربانی سے بھی حکومت کی جانب سے منع کیا گیا ہے، تو اس لیے اس میں احتیاط برتی جائے اور نخواہ مخواہ اپنا نقصان اور خود کو پریشانی۔ بکرے کی قربانی دینا بہتر ہے، اور قربانی دیتے ہوئے ویڈیو گرافی کر کے، تصاویر کھینچ کر اس کو سوشل میڈیا کے ذریعے عام کرنا، یہ ہمارے اخلاص اور تقوی کے خلاف ہے۔ ویڈیو گرافی کر کے اور تصویر کھینچ کر ذبح کے وقت اور اس سے پہلے جانور کی تصویر کھینچ کر لوگوں کے سامنے اس کو ظاہر کرنا کہ اتنا بڑا جانور میں نے قربانی دیا اور ایسا ہوا، یہ اسلام کی حقیقت اور اسلام کی قانون کے خلاف ہے۔ تو اس لیے اس میں بہت ہی زیادہ احتیاط برتنا چاہیے۔ تو یہ تمام باتوں کا لحاظ کرتے ہوئے اگر ہم عید منائیں گے، قربانی جانوروں کی دیں گے، تو انشاءاللہ یہ قربانی اللہ کی بارگاہ قدس میں مقبول ہوگی۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ کی طرف سے اس قربانی کے جانور کو اللہ رب العزت قبول نہ فرما کر قربانی دینے والے کے منہ پر وہ نہ مار دیا جائے، جیسا کہ حدیث میں موجود ہے، نماز اگر مقبول نہیں ہے خدا کے پاس تو اس کی نماز کو نمازی کے منہ پر مار دیا جاتا ہے۔ تو کہ یہ بھی قربانی کا معاملہ ایسا نہ ہونے پائے، اخلاص ہو اور جتنے مستحبات اور آداب ہیں ان سب کا لحاظ کیا جائے۔ اور 9 ذی حجہ سے لے کر 9 ذی حجہ کے فجر سے لے کر 13 ذی حجہ کے عصر تک تکبیرات تشریق کہی جائے گی ہر نماز کے بعد، اس کا بھی خاص خیال رکھیں۔ بس اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم سب کے لیے یہ عید مبارک ہو۔ میں تمام حضرات کی خدمات عالیہ میں عید الاضحیٰ کی مبارکبادی پیش کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس عید کو ہم سب کے لیے یہ باعث امن و امان فرمائے، آپس میں اتحاد و اتفاق کا ذریعہ بنائے، اور ہمارے دل کی کدورتوں کو دور کرنے اور محبت پیدا ہونے کا ذریعہ بنائے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو اس عید کے ذریعے اطمینان اور چین سکون نصیب فرمائے۔ اس ملک کے اندر عید الاضحیٰ اطمینان سکون کے ساتھ ہر جگہ منائی جائے، ہم سب مل کر اس کی دعا کرتے رہنا چاہیے۔ کہیں بھی کسی بھی قسم کی کوئی پریشانی اور کوئی بھی فتنہ نہ ہونے پائے، بہت ہی زیادہ ہم کو محتاط رہ کر یہ عید گزارنا چاہیے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔